बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद यासिर खान, इनफोल्ड विद यासिर खान के साथ। अल्लाह ताला हमें ढेरों आसानियां दी और आसानियां तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। कोविड-19 है, लोग मुश्किलात का शिकार है, तो कोशिश करें अल्लाह ताला ने आपको जितने रिसोर्सेज दिए उनको दूसरों के साथ शेयर करें ताकि उनकी ज़िंदगी पहले से कुछ बेहतर हो सके और सोसाइटी में कुछ आपकी कंट्रीब्यूशन हो सके। आज का जो शो है दैट इज़ पावर्ड बाय Zeltrix फार्मास्यूटिकल, जिनका कहना है वी आर शेयरिंग द हेल्थ रिपीट एंड ट्यूटर मेडिक्स. This is UK-based organization. This is serving those students who are suffering in COVID-19. Thank you very much for the both sponsor. अनफोल्ड विद यासिर खान के पेज को अभी तक आपने अगर लाइक नहीं किया तो जरूर लाइक कर दें, बिकॉज ये आपके लिए बहुत मुफीदमंद साबित होने जा रहा है। और हमारा जो चैनल है यूट्यूब पे अनफोल्ड विद यासिर खान के नाम से, उसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बिकॉज हमारे पास जितने भी पाकिस्तान के टॉप प्रोफेशनल हैं, नेचुरल इंटरनेशनल, वो आते हैं और आपकी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग के ऊपर बात करते हैं। तो जरूर हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा। आज का जो शो है दैट इज बेस्ड ऑन योगा एंड वेलनेस। कैसे योगा जो है आपकी वेलबींग के लिए काम करता है और आपकी किस तरह मेंटल हेल्थ बेहतर होती है, उससे आपकी फिजिकल फिटनेस के ऊपर कितना इम्पैक्ट आता है। और जो आज की मेरी ऑनरेबल गेस्ट हैं जो इसको अनफोल्ड करने जा रही है, शी इज अ फाउंडर ऑफ यू ग्लो। नाम से ही जाना जाता है कि आपको ग्लो करने के लिए इन्होंने अपना सेटअप लॉन्च किया है। शी इज वर्किंग एज अ योगा कोच एट NDU सिंस 2015। राइटर है माशाल्लाह से हिलाल मैगजीन पे और नेशनल इंटरनेशनल मीडिया पर आती हैं और मोटिवेशनल स्पीकर हैं। लोगों को ठीक करने का बेड़ा इन्होंने अपने कांधों पर उठाया हुआ है। जितनी सफरिंग इन्होंने खुद बर्दाश्त की है, ये चाहती हैं कि लोग उस सफरिंग से ना गुजरें और अच्छे और स्मूथ ट्रैक पर चले। वेलकम करते हैं हमारी ऑनरेबल गेस्ट आयशा को अपने प्रोग्राम अनफोल्ड विद यासिर खान में। बहुत शुक्रिया आयशा ख्वाजा ज्वाइन करने। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर। यू आर ऑलवेज वेरी काइंड, थैंक यू। वेलकम। अच्छा आयशा, सबसे पहले तो लोगों के लिए थोड़ा सा आसान कर दें, ये योगा ला क्या है? थोड़ा सा जो नए लोग हैं जिन्होंने फर्स्ट टाइम ज्वाइन किया, क्योंकि आयशा के साथ एक शो पहला भी हम कर चुके हैं। जी अच्छा, यासिर, योगा का जो मतलब होता है, इफ वी लुक इन द डिक्शनरी, इट मींस टू ज्वाइन। अब हम ज्वाइन क्या कर रहे होते हैं? वी ज्वाइन माइंड, बॉडी एंड सोल। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो योगा स्टूडियो होते हैं उन पर लिखा होता है माइंड, बॉडी, सोल। आपने माइंड को, बॉडी को और सोल को, अपने हार्ट को यूनाइट करना है। यू हैव टू यूनाइट दीज थ्री अफेयर्स ऑफ योर लाइफ। जब तक हमारी देखें, बॉडी इज योर फिजिकल हेल्थ, माइंड इज योर मेंटल हेल्थ एंड सोल जो है वो आपकी इमोशनल, हार्ट इज योर इमोशनल हेल्थ। जब तक हम इन तीनों अफेयर्स पे काम नहीं करेंगे और हमारे ये तीनों अफेयर्स हेल्दी नहीं होंगे तो हम हेल्दी नहीं होंगे। एक भी चीज अगर इसमें कम हो तो जाहिर है कि फिर हम हेल्दी नहीं होंगे, हम खुश नहीं रह पाएंगे। और बार बार फिर जो बीमारियां होती है ना यासिर, असल में वो यही चीज़ों में कोई डिस्टर्बेंस होती है, जो हमारी ट्यूनिंग आउट हुई होती है। तो फाइनली वो ये होता है कि हम बीमार हो जाते हैं और फिर हमें लगता है कि हम बहुत बीमार हो गए हैं। तो जब हम योगा करते हैं तो हम तीनों चीज़ों को साथ लेके चलते हैं ताकि हम हेल्दी रह सकें। ब्यूटीफुल। अच्छा, अब थोड़ा सा जो हमारा सेकंड कंटेंट है वेलनेस, इससे क्या मुराद है लोगों के लिए, हम थोड़ा सा अनफोल्ड कर दें डिटेल में जाने से पहले। अच्छा यासिर, देखिए, जब मैंने पहले भी अपनी ये बात बहुत दफ़ा शेयर की कि मैं आई हूँ योगा में फॉर वेलनेस एंड हेल्थ। लोगों को लगता है कि योगा जो है वो सिर्फ इट्स समथिंग फॉर वेट लॉस, विच इज नॉट ट्रू, क्योंकि योगा जो है इट इज फॉर योर हेल्थ एंड वेलनेस। जैसे मैंने अभी कहा है कि इट्स योर फिजिकल, इमोशनल एंड स्पिरिचुअल हेल्थ। ठीक है, सो इनको हमने कनेक्ट करना है। और जब वेलनेस की मैं बात करूंगी, आपकी हेल्थ की बात करूंगी, बहुत सारे जैसे पैंडेमिक में लोग बीमार हुए हैं। जब अच्छा, एक बात और मजे की है कि जब अभी मैंने बहुत सारे कोर्सेज भी किए हुए हैं, कैंसर पेशेंट्स को भी यासिर हाईली रिकमेंडेड है एक्सरसाइज और कि वो योगा करें, क्योंकि जब आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो आपके मसल्स, आपकी बॉडी गिव अप करना शुरू कर देती है। तो जब आप मूव करते हैं, आप अपने माइंड के साथ ब्रेथ वर्क करते हैं एंड देन यू मूव एंड देन यू गो इन अ सर्टेन पोजीशन, लाइक मैं इधर जाऊंगी एंड आई होल्ड इट। सो क्या होता है कि उस पोजीशन में जब आप जाते हैं एंड यू होल्ड इट लाइक फॉर लेट्स से 1 मिनट और सो, आपकी बॉडी, आपके मसल्स स्ट्रांग होते हैं एट द सेम टाइम। ठीक है, सो इट्स स्ट्रेंथनिंग एंड वेलनेस। सो इसलिए जो है वी कनेक्टेड कि आपकी हेल्थ बेहतर होगी। सो ये मेरा आइडिया है। और हर एक को बड़े बेसिक टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं माशाल्लाह से आपके लिए। क्वेश्चन जो सबसे पहला क्वेश्चन आया कि ये जो नॉर्मली लोगों को हेडेक रहता है, इसके लिए थोड़ी सी कुछ योगा में क्या एक्सरसाइज है और क्या क्वेश्चन है?
اچھا دیکھیں یاسر، آنیسٹلی جب بھی کسی کی ہیڈک سے ساتھ پرابلم اسٹارٹ ہوتی ہے موسٹلی اٹ از بیکاز آف ٹینشن. ٹھیک ہے، ٹینشن سے آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پر آ رہی ہے یہاں پر آ رہی ہے، اور اس کے لیے ایک تو بریتھ ورک جو آپ کو ریلیکس کرتا ہے، اٹ کامز یو ڈاؤن. اور اس کے علاوہ وی بلیو ان یوگا کہ ہمارے سرٹن جو ہیں پریشر پوائنٹس ہوتے ہیں، لائک دس از یور پریشر پوائنٹ، اینڈ وی بلیو کہ اگر آپ اس کو تھوڑا سا پریس کر کے رکھیں گے فار اے کپل آف مومنٹس تو آپ کی ہیڈک جو ہے وہ بہتر ہو جاتی ہے. عائشہ دوبارہ ریپیٹ کیجیے گا، میں ذرا آپ کی اسکرین کو ذرا انلارج کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ لوگ جو ہیں اس کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں. جی عائشہ. یہاں پہ نا بالکل آپ کے تھم کی یہ جو بیس ہے اس کو جب ہم پریس کر کے رکھتے ہیں یہاں پر تو اس سے آپ کی ہیڈ جو ہے اس سے کافی جو ہے وہ ریلیف ملتا ہے آپ. ٹھیک ہے، تو بیس آف یور تھم ہیئر دس پوائنٹ یو ہیو ٹو پریس اٹ. وی کال اٹ مدراز ان یوگا، جس کو آپ پریس کر کے رکھتے ہیں. پریشر پوائنٹس ہوتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا ان کے بارے میں، اور اس سے آپ جو ہیں کافی ریلیکس بھی کرتے ہیں اس کے ساتھ. اچھا عائشہ، فور ہاؤ لانگ، کتنی دیر کے لیے اس کو پریس کر کے رکھنا ہوتا ہے؟ جتنی دیر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے فرق پڑ رہا ہے، اور ساتھ بریتھ ورک پہ بھی آپ کام کریں. So like deep breathing, like you are going to inhale through your nose. This is going to be a deep and long inhalation. Hold it. اچھا اب میں ہمیشہ یہ بات بتاتی ہوں کہ we are always supposed to inhale through our nose and we are going to hold it. اور جب ہم when we are going to inhale, it means کہ آپ کی expansion ہے. It's expansion in your chest area. It is going to expand your rib cage. It is going to expand your tummy area. ٹھیک ہے، so it expand, it comes out. ٹھیک ہے، اور آپ نے اس کو کچھ ہولڈ کر کے رکھنا ہے اینڈ دین یو لیٹ اٹ گو، بٹ یو ہیو ٹو ایکسیل تھرو یور نوز. اٹس اے لانگ ایکسیلیشن تھرو یور نوز، لانگ انہیلیشن، ہولڈ اٹ اینڈ لیٹ اٹ گو تھرو یور نوز. رائٹ. عائشہ نارملی لوگ انہیل اور ایکسیل جو کر رہے ہوتے ہیں، عائشہ نارملی لوگ انہیل کر رہے ہوتے ہیں نوز سے اور ایکسیل کر رہے ہوتے ہیں ماؤتھ سے، تو وہ سینیریو یہاں ڈفرینٹ ہے. ہاں جی. اچھا جب ماؤتھ سے آپ ایکسیل کرتے ہیں آپ کر تو سکتے ہیں، لیکن دیکھیں ہم اپنے ڈائفرام کو انگیج کرنا چاہتے ہیں. اگر میں نے انہیل اور ایکسیل کیا اور میرے لنگس نے کام نہیں کیا، جیسے کووڈ میں اب ہمارے لنگس آپ نے سب کا سنا ہوگا کہ جی ویک ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے نا، تو کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ ڈائفرام سے اور آپ نے یہاں سے اس ایریا سے بریتھ ان اور ایکسیل نہیں کیا اور ماؤتھ سے کر رہے ہیں تو آپ کی بریدنگ جو ہے وہ اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی ایز افیکٹو. سو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ ٹرائی ٹو انہیل تھرو یور نوز، ہولڈ اٹ اینڈ ایکسیل تھرو یور نوز. سو آپ اس کو جتنا ہولڈ کر سکیں، جتنا بہتر کر سکیں. آپ نے کئی ایسے بھی دیکھے ہوں گے ٹیسٹ، آج کل چیلنجز آ رہے ہیں جی، آپ اس کو ہولڈ کر کے دیکھیں اور پھر دیکھیں کتنی دیر آپ ہولڈ کر سکتے ہیں تو آپ کووڈ کا کہ کتنے رسک پر ہیں. تو وہ آپ کی لنگس کی ہیلتھ کے جو ہے اٹ ایکچولی شوز یور لنگس ہیلتھ. رائٹ. اچھا اب یہ ابھی آپ نے کووڈ پیشنٹ کی بات کی، میں نے ہر پروگرام میں کووڈ کا ذکر کیا، تو جو کووڈ پیشنٹ ہیں جو ابھی کوارنٹائن سے گزر رہے ہیں وہ اپنے لنگس کو یوگا کے تھرو کتنا اسٹرینتھن کر سکتے ہیں اور خود کو کتنا تگڑا کر سکتے ہیں؟ ہاں تو یاسر اس لیے تو بہت امپورٹنٹ ہے یہی جو میں نے ابھی کہا ہے کہ ڈیپ انہیلیشن تھرو یور نوز، ہولڈ اٹ 5 4. اچھا میں ایک بتاتی ہوں. I'm going to inhale for the count of 5. You are going to hold it for the count of 5, and then you are going to let it go for the count of 5. So it's going to be like, آپ try کریں نا، میں دیکھتی ہوں. Inhale through your nose. It's a long, deep inhalation. 5 4 3 2 1. یہ آپ کی inhalation تھی. Hold it now. 5 4 3 2 1. Now exhale through your nose. 5 4 3 2 1. Inhale. 1 2 3 4 5. Hold. 5 4 3 2 1. Exhale. 5 4 3 2 1. یہ آپ نے کرتے جانا ہے اس سائیکل کو. سونے سے پہلے جتنا زیادہ کریں. اور جب آپ انہیل کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے مائنڈ کو اس بات پہ فوکس کرنے کا، آپ کے پیچھے بھی ہمارے لنگس کا کچھ ہے پیچھے بھی ہوتا ہے. تو یہاں پہ بھی آپ کا ایک ایئر کا جو ہے ایک بینڈ سا بن جائے، ایک ایئر بینڈ ہے جس نے کہ آپ کے لنگس کو، آپ کے بیک کو، پورا آپ کے ریب کیج کو، یو آر جسٹ فل آف آکسیجن، فریش آکسیجن. جب ہم آکسیجن انہیل کرتے ہیں یاسر تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے نیو سیلز جو ہیں وہ ریجنریشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سائنس ہوتی ہے. تو ہمیں اسی سے آپ تگڑے ہوتے ہیں. جو ابھی آپ نے مجھ سے پوچھا تھا تگڑے کیسے ہوتے ہیں، تو انہیل ایکسیل. باہر اگر آپ اوپن ایریا میں صبح کے وقت کریں گے تو سائنس تو یہی کہتی ہے نا کہ آپ کی ری جنریشن آف سیلز ہوگی، آپ کے اندر
with the oxygen, fresh oxygen supply to your brain and to your heart, it is going to regenerate the new cells in your body. राइट राइट. अच्छा, हुमा फहीम यासीन है दुबई से, वो क्वेश्चन चाह रही है कि योगा में नॉर्मली जो एक पोज बताया जाता है कि वो आलती पालती मार के, जैसे हम चौकड़ी मारकर बैठते हैं और सम सॉर्ट ऑफ स्टाइल्स होते हैं, तो इसके बारे में क्या कहते हैं कि क्या इसी किससे कनेक्ट होता है योगा? क्या समझ, आपकी बात समझ नहीं आई है सही तरह, थोड़ा ऊंचा बताइए. योगा का नॉर्मली जो स्टाइल लोगों ने देखा है, हुमा फहीम यासीन है दुबई से, वो क्वेश्चन चाह रही है कि आलती पालती मारकर ही बैठना होता है योगा के लिए? जैसे आप बैठ सकें, अगर इसको लोटस पोज कहते हैं, जिसमें आप एक टांग ऊपर रखते हैं, अगर यू आर फ्लेक्सिबल आप दोनों पाँव को, टांगों को ऐसे करके पाँव को ऊपर रख सकते हैं, आप वैसे बैठ सकते हैं. अगर आप नॉर्मल बैठ सकती हैं, कुछ होती हैं कुछ लोगों की ऐसी हेल्थ कंडीशंस कि वो ऐसे नहीं बैठ सकती लोटस पोजीशन में, आप जो कर सकती हैं आपने वो करना है. ठीक है, अभी मैं नीचे नहीं बैठी थी वरना मैं करके बताती, लेकिन चले आप बहुत सारे आपको एप्स मिलेंगी, आपको यूट्यूब पे वीडियोस मिलेंगी, सो इट इज कॉल्ड द लोटस पोजीशन. और आप जितना बैठ सकती हैं, जितनी आप, थोड़ा सा चैलेंज जरूर रखें कि आज अगर इतना हुआ है, आज मैं यहाँ तक पहुंचूं तो कल मैंने वहां तक जाना है, फिर वहां तक जाना है, वहां तक जाना है. तो slowly and gradually you are going to build your stamina up and become more and more flexible. ठीक है, बिल्कुल. अच्छा, हमारे साथ साइमा इरफान है, वो पूछना ये चाह रही है डबल चिन के जो इश्यूज होते हैं खवातीन को नॉर्मली, उसके हवाले से किस तरह से बचा जा सकता है और क्या भी आउट हो योगा? सॉरी, क्या चीज? डबल चिन हो जाती है, डबल चिन. अच्छा, डबल चिन के लिए यासिर जो है वो ये कि आप स्ट्रेचिंग करें. एक तो मसाजेस हैं, जब आप खवातीन जब सुबह when they are going to wash their face and cleansing जो उनकी एक regime होती है, so एक तो आपके upward strokes होने चाहिए here, right. And कोई भी अच्छा सा क्लेंजर ले लें, बेबी ऑयल ले लें और द मॉइस्चराइजर व्हाटएवर सूट्स देम. और फिर ये लोअर जॉ को आपने थोड़ा सा आगे ऐसे खींचना है. आप यासिर आप मेरी फनी फेसेस बनवा रहे हैं, मतलब क्या मजाक है, मतलब क्या मजाक है. अच्छा देखिए, लोगों के लिए हम आसानियां करें आप सबको मेरे ऊपर. अच्छा चलें, so you are going to extend your lower jaw forward ऐसे, ठीक है, और यहाँ पे आपको स्ट्रेच और ऐसे फील होना चाहिए कि मेरे ये पूरी एक्सटेंडेड है, स्ट्रेच्ड है. वेरी राइट. ऊपर आप देखेंगे, और फिर एक ऐसा भी होता है कि जैसे सेल्फी पोज नहीं होता, यूं ऊपर के ऊपर तो स्ट्रेच करना है. फिर आप साइड पे टर्न करेंगे. अच्छा, दिस इज अ वेरी नाइस टेक्निक टू डिफाइन द जॉ लाइन. ठीक है, हमारी ये चीज यूं करके, ऑलराइट, ठीक है, और फिर सेंटर में, और फिर आप चलते फिरते खवातीन कर सकती हैं, सुबह मूड होते हुए कर सकती हैं. कई दफा मैं तो ड्राइव करते हुए कर लेती हूँ, साथ वाले गाड़ी वाले देख रहे होते हैं क्या कर क्या रही हैं. अच्छा, हमारे साथ माजिद खान है, वो पूछना चाह रहे हैं कि सारा दिन वो ऑफिस में बैठते हैं तो बैक पेन उनके साथ बहुत प्रॉब्लम होता है, तो योगा किस तरह उनको सपोर्ट कर सकता है, क्या इसके बारे में कोई टिप्स देंगे? हाँ, बैक पेन के लिए तो योगा जो है इट इज वेरी वेरी हेल्पफुल. और मैंने हमेशा शेयर किया कि मेरे अपने बहुत सारे इश्यूज थे, एंड दैट्स व्हाई आई एम इनटू योगा एंड these things. So इसके लिए एक तो आपको पहले you have to start with the gentle walk, आपने वॉक करनी है. और कुछ पोजेस हैं जो कि if you come to my page, तो मैंने उसमें कुछ शेयर भी किए हैं मैं, so we can come and आयशा का जो पेज है योगलो के नाम से, आप उसको जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ आपको मजीद वीडियोस भी मिल सकती हैं. जी आयशा, कैरी ऑन रखिए. जी अच्छा यासिर, इसमें जो मैं अभी आपको बता दूंगी, so he can search on YouTube. कोबरा पोज जो है वो बहुत अच्छा है, बट स्टार्ट ऑफ विद द बेबी कोबरा. ठीक है, एकदम से जो फुल कोबरा पोज है उस पे ना जाएं. सो स्टार्ट ऑफ विद द बेबी कोबरा पोज, और उसके बाद देन देयर इज वन एक्सरसाइज व्हिच इज कॉल्ड नी टू चेस्ट. तो आपकी एक नी जो होती है इट इज एक्चुअली हियर, आपने इसको दूसरी इधर रखा होता है, दूसरी लेग को आपने एक्सटेंड किया हुआ होता है, फुली एक्सटेंड किया हुआ होता है. तो इससे जो है आपकी बैक जो है रिलैक्स रहती है. और लेट के, सो समझे मैं लेटी नहीं और आपने यूं करना है, All right. लेट के. तो आप जो है ऊपर जब आते हैं तकिए के ऊपर यूं, आपकी बैक पे सारा आपके बॉडी का वेट इधर आ जाता है और इससे आप रिलैक्स करते हैं. और मैं अपनी क्लास में हमेशा एक बात बताती हूँ यासिर के, हमारी एक टेक्निक होती है एंड वी कॉल इट प्रोग्रेसिव लोडिंग. सो व्हाट इज द आइडिया ऑफ प्रोग्रेसिव लोडिंग? प्रोग्रेसिव लोडिंग इज कि जैसे अगर मेरी बैक एक में प्रॉब्लम है और दर्द हो रही है मुझे, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता बेबी कोबरा वाली पोजीशन में जाऊंगी, फिर मैं उसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दूंगी. सो बेबी कोबरा इज लाइक आई एम हियर, और फिर मैं इसको यहाँ पे आ जाऊंगी हाफ ऊपर और फिर फुल ऊपर. वो आप
YouTube پہ دیکھیے گا. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی بیک پہ ہم آہستہ آہستہ لوڈ اپنی ہی باڈی کا بڑھا رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور دیٹ از ہاؤ اٹ از گوئنگ ٹو اسٹرینتھن یور بیک اینڈ یور اسپائن, ٹھیک ہے. بیوٹیفل. اچھا عائشہ, ٹائم کا آپ کے ساتھ گزرنے کا تو بالکل پتہ ہی نہیں لگتا. ایک کوشچن ہے کہ کیا یہ یوگا جو ہے صرف خواتین کے لیے ہے یا مرد بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ زیادہ تر خواتین ہی اس میں آتی ہیں. ایوری ون, یوگا از فار مین, ویمن, کڈس, جو ہمارے اولڈی گولڈیز ہیں, ہمارے بزرگ ہیں, امیوں کو کروائیں, ہر ایک کو کروائیں. اور دیکھیں دیر از نو سچ تھنگ ایز پرفیکشن. وی آر لوکنگ فار اسٹرائیونگ. آپ نے ایفرٹ کرنی ہے کہ اچھا میں نے اس کو اچیو کرنا ہے, کہ میں نے موو کرنا ہے, میں نے اسٹیپ نہیں ہونا, میں نے خوش رہنا ہے. سو میں ہمیشہ کہتی ہوں جوائے اوور پرفیکشن. سو جوائے اوور پرفیکشن, کہ آپ انجوائے کریں اور جسٹ بی ان دا موڈ, جو بھی موڈ میں آئے. اور یہ جو ان کے پیج کا نام ہے یو گلو, آپ کو عائشہ کے فیس سے بھی یو گلو نظر آتا ہے کہ یہ جو گلو خود میں لائی ہیں وہ دوسروں میں بھی لانا چاہتی ہیں. تو ضرور ان کے پیج کو لائک کیجیے اور ان کے جو کورسز ہیں اس کو اڈاپٹ کیجیے. اچھا عائشہ, ایک سوال یہ آیا کہ اگر آج سے وہ یوگا اسٹارٹ کرتے ہیں تو 2 مہینے بعد کتنا وزن کم ہو جائے گا؟ لوگ بڑے اس بارے میں کانشیس ہوتے ہیں. ہاں, تو یاسر یہ تو ایک بہت بڑی نا, اٹس اے ویری مس لیڈنگ تھنگ. جو لوگ آتے ہیں اور میں نے سنا ہے یوگا برن. اچھا, یوگا برن کیسے, یوگا سے برن کیسے کر لیا آپ نے؟ پاور یوگا ہے جس میں کہ آپ انٹینسٹی پہ جاتے ہیں, اور یا پھر ایک وہ ہمارا ہاٹ یوگا ہوتا ہے, لیکن وہ یہاں پہ نہیں ہوتا. یہاں پہ لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں, ایروبکس کو اور کارڈیو کو اور تھوڑا سا یوگا مکس کرتے ہیں, اینڈ دے کال اٹ یوگا. اگر آپ یوگا کی فلسفی کو دیکھیں تو اٹ از لائک فار ریسٹوریشن. اس میں ریسٹوریٹو پوزز ہوتے ہیں, فلیکسیبلٹی اینڈ اسٹرینتھنگ ہوتی ہے. اٹ از ایکچولی ناٹ فار ویٹ لاس. ویٹ لاس کے لیے آپ کو یو ہیو ٹو زپ یور ماؤتھ. جب تک ہم say no to food نہیں یا پھر بیلنس. یس, بیلنس, ویل سیڈ. ہاں, ہماری جو یوگی ایک ڈائٹ ہوتی ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ جی بس پتہ نہیں کیا سارا ویجیٹیبلز ہی کھاتی ہوں گی. میں تو بہت سارے فروٹس کھاتی ہوں. نٹس, کلین ایٹنگ پہ جائیں, وچ از لائک ویجیٹیبلز اینڈ فروٹس اینڈ نٹس, مور آف اٹ. اور ایک بات اور یاسر, healthy oils are really important for the females and for everyone else, کیونکہ ہمارا برین جو ہے it is 35% made of fats. ہمیں فیٹس چاہیے, اسی لیے جب ہم تھکتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں, binge on sugar, اور ہم جاتے ہیں اور آئس کریم اور ڈونٹس اور یہ وہ. کیونکہ ہمیں وہ انرجی چاہیے ہوتی ہے. تو ہمارے برین کو, ہمارے سیلس کو فیٹس چاہیے. اگر میں یہ کہوں گی کہ آپ نے سارے کوئی فیٹ نہیں کھانا اور صرف آپ نے ویجیٹیبلس کھانی ہے ان کو اسٹیم کر کے, تو وچ از ناٹ دا رائٹ اپروچ. سو ہونا کیا چاہیے کہ یو ہیو ٹو اسٹرائک دا بیلنس ان یور لائف. سو آپ ہیلدی آئلس, آلیو آئل لائیں, ایکسٹرا ورجن آلیو آئل, اس کو اپنے سیلڈس میں مکس کریں ود سم لیمن جوس, سالٹ, بلیک پیپر, اس کو اچھا سے مزے کا بنائیں اور اس کو انجوائے کریں. تو ہر چیز لیں لیکن تھوڑی تھوڑی لیں اور اس کو انجوائے کریں. سزا نہیں ہے زندگی کو خوشیوں میں اور انجوائے کر کے بس. زبردست. اچھا, بینگ اے یوگا ہیلر, آپ تھوڑا سا لوگوں کو یہ بتائیں کہ کون سی فوڈز ہیں جو ڈونٹس میں آتی ہیں, جو آپ بینگ اے پریکٹیشنر کہتے ہیں کہ یہ نہیں کھانی چاہیے یا بہت کم کر دینی چاہیے اپنی لائف میں؟ شوگر, سب سے پہلے تو شوگر ہے. کیونکہ دیکھیں ہم ہر ڈاکٹر ہمیں یہ کہتا ہے کہ جو بھی بیماری ہوتی ہے وہ فیڈ کہاں سے ہو رہی ہوتی ہے, شوگر سے فیڈ ہو رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اگر آپ شوگر کو اپنی ڈائٹ سے نکال دیں گے تو یو آر پریٹی مچ آن دا رائٹ ٹریک. ٹھیک ہے. اور باقی جو ہیں, اگر آنیسٹلی میں کوئی بہت زیادہ کیٹو اور ہائی پروٹین ڈائٹس پہ بلیو نہیں کرتی. آئی جسٹ بلیو ان کہ آپ سب چیزیں تھوڑی تھوڑی انجوائے کر کے بیلنس ڈائٹ پہ رہیں. تو میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ آپ نے صرف پروٹینس کھانے ہیں, آپ نے یا صرف ویجیٹیبلس کھانی ہے. آئی بلیو in having a balanced lifestyle. تو تھوڑے سے پروٹین, تھوڑی سی ویجیٹیبلس, تھوڑے سے فروٹس, تھوڑے سے نٹس, تھوڑی سی ہنسی, تھوڑی سی خوشی, تھوڑی سی ایکسرسائز. بیوٹیفل, بیوٹیفل بیلنس ہے. کوئی ایسا کوئی ایلین نہیں بناتی ہیں ماشاءاللہ سے لوگوں کو کہ یہ کھانی ہے بس, یہ کھانی نہیں, اور وہ دنیا مافیا سے کٹ جائیں. خوبصورت. اچھا, تھوڑا سا یہ لوگوں کو اس کا ٹیمپو بھی بتائیں کہ ایک ہفتے میں کتنا یوگا کرنا چاہیے, اور مطلب اگر ایک دن میں کرنا چاہیے تو کتنے ٹائم کے لیے کرنا چاہیے؟ جی, ویری گڈ کوشچن یاسر. جو ریکمینڈیڈ ہوتا ہے ہمیں وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کم از کم ہفتے میں
150 minutes per week کریں. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ 30 minutes کے 5 times a week کر لیں that is good enough. یا ہفتے میں 3 گھنٹہ یا alternate days پہ 1 گھنٹے کی آپ نے یوگا کر لیا, آپ نے ایکسرسائز کر لی, وٹ ایور یو لائک ٹو ڈو. ٹھیک ہے, تو وہ آپ کریں اور اٹ از گوئنگ ٹو کیپ یو ہیلدی اینڈ فٹ. لیکن یوگا بھی ضرور کریں. 20 سے 25 منٹ انف ہے اگر ڈیلی بیسس پہ اس کو لے کے چلتا ہے. 20 سے 25 منٹ اگر آپ 5 days کریں گے. ہاں 5 days کریں گے, رائٹ. اگر آپ آلٹرنیٹ ڈیز پہ کریں تو 1 گھنٹہ کر لیں آلٹرنیٹ. اسی لیے دیکھیں ہماری کلاسز جو ہماری اسکیڈول ہوتا ہے اٹ از لائک دس کہ 1 گھنٹے کی کلاس اگر منڈے کو ہے تو پھر نیکسٹ از آن وینسڈے 1 گھنٹے کی, اور پھر نیکسٹ از آن لائک فرائیڈے فار 1 hour. ٹھیک ہے, ویری رائٹ ہو گیا. اچھا بچوں کے لیے بتائیں, بچوں کے لیے بھی کوشچن آ رہے ہیں کہ لائک بچے یوگا کر سکتے ہیں اور کس ایج گروپ پہ یہ یوگا جو ہے بہت زیادہ بینیفیشیل ہے. دونوں کو کلب کر رہا ہوں کوشچنس کو. یاسر بچوں تو بہت انجوائے کر کے یوگا کرتے ہیں کیونکہ اس میں ہیڈ سٹینڈز ہوتے ہیں. اسپیشلی کورونا ہے, گھروں میں بچے بند ہیں اور پیرنٹس کے بھی دماغ بند کر رہے ہیں, تو کس طرح وہ یوگا کے تھرو ان کو مینیج کر سکتے ہیں؟ ہاں, تو اس میں تو وہ گھر پہ بہت ساری ایکسرسائزز کر سکتے ہیں, وہ دیکھ سکتے ہیں, بہت ساری ایپس ہیں. ٹھیک ہے, اور بچے تو دے آر ریئلی فلیکسیبل نا. مطلب ہماری ایج میں آ کے ہمیں ہائی درد ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, بچوں تو مطلب فٹ ہے یار, کچھ بھی کر لیں. So they can try as many poses, but یہ ایک بات ہے کہ they have to be careful. اگر آپ خدا نخواستہ کوئی ایسا پوز ایڈوانس نہ کریں خود سے وداؤٹ اینی گائیڈنس جس سے کہ کوئی آپ کا مسل پل ہو جائے یا کوئی ایسی انجری ہو جائے. بٹ بچے تو انجوائے کر سکتے ہیں, they should move. بلکہ بچوں کو ہمیشہ اپنی انرجیز کو چینلائز کرنا چاہیے تھرو ایکسرسائز اینڈ اسپورٹس, اور گھر میں آپ جو بھی کھیل سکیں اور کریں, اور لیٹس موو. بیوٹیفل عائشہ, آپ کے ساتھ ٹائم گزرنے کا پتہ نہیں چلا, اور ماشاءاللہ سے آج کا جو ہمارا شو یوگا اور ویلنس ہے آپ نے بڑے خوبصورت طریقے سے انفولڈ کیا. بہت بہت تہہ دل سے شکریہ. خوبصورت جتنے لوگوں نے اب دیکھا یا بعد میں, ویلکم, بہت شکریہ. جتنے لوگوں نے اب دیکھا پروگرام کو یا بعد میں دیکھیں گے, ضرور ہمیں کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے بتائیے گا, اور آپ کی کوئی بھی کوشچن کیوری ہو تو ضرور کمنٹ باکس میں لکھیے گا. اور یوگ لوگ کے پیج پر جائیے, اپنے جتنے بھی سوالات ہیں آپ کو ویڈیوز کے تھرو اس کے جوابات مل جائیں گے. اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں, کورسز لے سکتے ہیں. عائشہ ول بی دیئر انشاءاللہ. اور تھینک یو سو مچ اگین. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. ٹل دا ٹائم اللہ حافظ. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.